السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حامد ومسلم ما بعد. عن معاوية رضي الله تعالى عنه قال: مات رسول الله صلى الله عليه وسلم وهو ابن سلاس وستين ومات أبو بكر رضي الله تعالى عنه وهو ابن سلاس وستين ومات عمر رضي الله تعالى عنه وہ ہوا ابنصلاثم و سديین ابن و, و انلیوم ابن الصلاثم وصّيّين اور احمد معزز و محترم سامعین اکرام دینی اور بھائیو بھائيو آج کا جو درس ہے وہ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اور آپ کے صحابہ اکرام سے متعلق ایک سوال کے جواب پر مشتمل ہے انشاءاللہ اس کا جواب بھی پیش کیا جائے گا اور اس سے متعلق چند نصیحتیں بھی پیش کی جائیں گی سوال یہ ہے کہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے وہ کون سے دو جریل القدر صاحب کرام تھے جن کی وفات محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی طرح ترسٹھ برس کی عمر میں ہوئی یہ مسرد احمد کی سولہ ہزار آٹھ سو نبے نمبر کی روایت ہے راوی حدیث معاویر رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہیں و بیان کرتے ہیں کہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی جب وفات ہوئی تو آپ ترسٹھ برس کے تھے اور اسی طرح ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی جب وفات ہوئی تو ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی عمر بھی ترسٹھ سال تھی اور عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی جب وفات ہوئی تو وہ بھی ترسٹھ سال کے تھے اور میری عمر اس وقت ترسٹھ سال ہے حضرت معاوی رضی اللہ علیہ چھہتر برس کی عمر میں وفات پائے تو اس حدیث کے اندر محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ دو جریل القدر صحابہ اکرام کی عمر کا تذکرہ ہے کہ جس طرح محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ تعالیٰ نے دنیا کی زندگی میں 63 سال عطا کیا اسی طرح آپ کے دو خلیفہ ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ ان دونوں کو اللہ تعالیٰ نے ترسٹھ سال کی زندگی عطا کی تو سوال کا جواب ہو گیا کہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے وہ دو جریل قدر صحابہ کرام جن کی عمر 63 سال تھی وہ اس طرح ہے نمبر ایک ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ نمبر دو عمر ابن خطاب رضی اللہ تعالیٰ اس حدیث سے متعلق سب سے پہلی بات یہ کہ اللہ تعالیٰ نے امت محمدیہ صلی اللہ علیہ وسلم کی عمومی عمر جو رکھی ہے وہ ساٹھ سے ستر سال کے درمیان ہے سنن ترمیزی کی روایت ہے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا میری امت کے لوگوں کی جو عمر ہوگی وہ ساٹھ سے ستر سال کے درمیان ہوگی اور بہت کم لوگ اس عمر کو پہنچیں گے یا بہت کم لوگ اس سے زیادہ کو کراس کریں گے میری امت کے لوگوں کی عمر کتنی ہوگی ساٹھ سے ستر سال کے درمیان بہت کم لوگ اس عمر کو تجاوز کریں گے تو اس سے پتہ جلتا ہے کہ ہم میں سے جو لوگ یہاں موجود ہیں اس دنیا میں موجود ہیں اور ان کی عمریں ساٹھ سے اوپر کراس کر چکی ہیں یا ستر سال سے زیادہ کو پہنچ چکے ہیں انہیں اللہ کا شکر بدا لانا چاہیے اور اللہ کی بارگاہ میں خصوصی توبہ کرنا چاہیے توبہ تو سب کے لئے ضروری ہے جو بھی مسلمان زندہ ہے اس کو توبہ کرنا چاہیے موت کا وقت کچھ متیر نہیں انسان کو معلوم نہیں کب وہ مر جائے گا دوسری بات یہ کہ کسی بھی شخص کے کامیاب اور ناکام ہونے کا دار و مدار لمبے زندگی پر نہیں ہے کہ کوئی آدمی لمبی زندگی پا گیا تو کامیاب ہو گیا کوئی نبے سال کا ہو گیا تو کامیاب ہو گیا ایسا نہیں ہے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے ایک دارابی اور دیہاتی نے پوچھا اللہ کے پیغمبر لوگوں میں سب سے اچھا کون ہے تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا من تال عمره وحسن حن لوگوں میں سب سے بہتر وہ ہے جس کی زندگی لمبی ہو اور عمل اچھا ہو تو اگر زندگی لمبی ہے اس کے ساتھ عمل اچھا تو اچھی چیز ہے پھر آپ سے پوچھا گیا لوگوں میں سب سے برا شخص کون ہے تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جواب میں فرمایا من تال عمره و سا جس کی عمر لمبی ہو اور اس کا عمل برا ہو من تال عمره و سا عمر بہت زیادہ لمبی ہے لیکن نماز نہیں پڑھتا ہے نبے سال کا ہو گیا اللہ کی عبادت ہی نہیں کرتا گناہوں سے اپنے آپ کو نہیں بچا رہا ہے گناہوں میں ڈوبا ہوا ہے تو ایسے شخص کے بارے میں محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا لوگوں میں سب سے برا شخص وہ ہے جس کی زندگی تو لمبی ہے لیکن عمل بہت خراب ہے عمل اس کا برا ہے بہت سارے لوگ ایسے ہوتے ہیں جن کی زندگی بہت مختصر ہوتی ہے لیکن کامیاب ہو کر دنیا سے چلے جاتے مختصر زندگی میں بہت سارے کام اچھے اعمال اور نیکیاں کر کے جاتے ان کی دنیا کی زندگی کے ساتھ آخرت کی زندگی بھی کامیاب ہو جاتی ہے اور آخری بات یہ کہ ہم میں سے جو لوگ یہاں بیٹھے ہیں یا جو لوگ اس سورے زمین پر ابھی زندہ ہیں ان کی عمر چاہے تیس سال ہو چاہے پچیس سال ہو چاہے چالیس سال ہو چاہے پینتالیس سال ہو انہیں اللہ کی بارگاہ میں توبہ کرتے رہنا چاہیے کیونکہ موت کسی کو بتا کر کے نہیں آتی کوئی ضروری نہیں ہے کہ اگر آپ تیس سال کے ہیں تو آپ بھی ساٹھ سال کو پہنچیں گے یا اگر آپ پچاس سال کے ہو گئے تو ستر سال تک آپ پہنچیں گے کسی کو پتہ نہیں ہے کس کی زندگی کب ختم ہو جائے گی اللہ کے سوا کسی کو معلوم نی. نہیں ہے اللہ رب العالمین نے فرمایا وَلَن اللہ اذا جاء جب کسی کی موت کا وقت آ جائے گا اس کو مہلت نہیں دی جائے گی اللہ سے دعا ہے کہ رب العالمین ہمیں جو زندگی تو نے عطا کی ہے ایمان اور عمل سارے کے ساتھ زندگی گزارنے کی توفیق ادا فرما اور ایمان کے ساتھ موت نصیب فرماین صلی اللہ علیہ نبی کریم السلام علیکم و رحمۃ اللہ ایسے ہی فائدہ مند اسلامک ویڈیوز دیکھنے اور منہج سلف پر کتاب و سنت کی تعلیمات کو عام کرنے میں ہمارا تعاون کرے تاکہ آپ کے لیے ذریعہ نجات جنت کے حصول کا سبب ساتھ ہی مال میں برکت و اضافے کا ذریعہ بھی بنے آمین جزاک اللہ خیرن